کہا جاتا ہے کہ لفظ انسان انس سے مشتق ہے جس کا مطلب محبت ہے گویا انسان وہی ہے کہ اپنے جیسے دوسرے انسانوں سے محبت کرے ان کی خدمت کرے کیونکہ خدمت سے ہی خدا ملتا ہے المصطفیٰ ویلفیئر ایسوسی ایشن انسانوں کی خدمت میں پیش پیش ہے چاہے وہ طب کا شعبہ ہو تعلیم کا ہو یا بزرگ خواتین و حضرات کے لیے شیلٹر ہوم کا ہو سلامتی نیوز نے المصطفیٰ میڈیکل سینٹر گلشن اقبال کا دورہ کیا اور بچوں کے انتہائی نگہداشت یونٹ کے ڈاکٹرز اور وہاں پر موجود آپریٹر سے بات کی کہ یہاں بچوں کے نگہداشت کے حوالے سے ان کا کیا کردار ہے تو انہوں نے کہا کہ انکیوبیٹر میں بچے ہم اسی لیے رکھتے ہیں کہ ایک تو اس کو آکسیجن نہیں دے سکتے ہیں دوسری بات ہے کہ ٹیمپریچر جیسے ماں کے پیٹ کے اندر اس کی ٹیمپریچر جو پرووائڈ کرتے ہیں وہ ہم انکیوبیٹر کے ذریعے تو پرووائڈ کرتے ہیں اسی لیے اس کے پیمپر بچے کو ننگا رکھتے ہیں اسی لیے کہ ہمیں پتہ چلے بچے کے سانس کی رفتار تو نہیں بھی کوئی اور مسئلہ تو نہیں کر رہا سانس کی رفتار بڑھتی تو نہیں ہے آکسیجن کی ضرورت ہے نہیں ہے ہمارے پاس جو ہے جیسے ہی پیدا ہوتا ہے بچہ سب سے پہلے ہمارے پاس یہاں پر آتا ہے آبزرویشن کے لیے اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو کوئی سانس لینے میں مسئلہ تو نہیں ہو رہا ہے اس کو کوئی کمپلیکیشن تو نہیں ہوئی ہے بچے کو پیدا ہونے کے بعد یہاں پہ ہمارے پاس بہت مختلف طرح کے آتے ہیں کچھ جانڈس کے ساتھ آتے ہیں کچھ بہت لو برتھ ویٹ کے ساتھ آتے ہیں کچھ سانس کے مسئلے کے ساتھ آتے ہیں کچھ نمونیا کے ساتھ آتے ہیں جس بھی مسئلے کے ساتھ آتے ہیں اس کے کیئر کے لیے یہاں پہ انتظامات موجود ہیں وینٹیلیٹر ہمارے پاس موجود ہیں جن کو وینٹ کی ضرورت ہوتی ہے ان کو ہم اس پہ ڈالتے ہیں کس کو نہیں ہوتے ہیں اس کو آبزرویشن میں رکھتے ہیں اس کے بعد دے دیتے ہیں اگر نہیں تو پھر ہم اپنے پاس انکیوبیٹر میں رکھتے ہیں المصطفیٰ میڈیکل سینٹرز کے ایڈمن مینیجر نے سلامتی نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہماری ترجیح مفلس لوگوں کی خدمت ہے المصطفیٰ ویلفیئر سوسائٹی 1983 سے دکھی انسانیت کی خدمت کر رہی ہے اور مختلف شعبوں میں کام کر رہی ہے جیسے ابھی آپ نے جو شعبہ دیکھا وہ ہیلتھ کا ایک شعبہ ہے اس کے علاوہ ہیلتھ کے علاوہ ایجوکیشن میں تعلیم میں اسکول ہیں کالجز ہیں اور یتیم خانہ ہے اولڈ ایج ہوم ہے شیلٹر ہوم جو ضعیف خواتین اور مرد حضرات ہیں ان کے لیے مختلف جگہوں پہ ایسی جو کلینکس ہیں جو غریب آبادیوں میں ہیں جہاں 30-30 روپے فیسز ہیں تو آپ کا سوال اس وقت یہ تھا کہ این آئی سی یو میں مطلب یہ اوروں سے کیسے مختلف ہے دیکھیں بات کیا ہے کہ میڈیکل سروس تو پورے کراچی میں پورے پاکستان میں ہر جگہ موجود ہے المصطفیٰ بھی ظاہر وہی میڈیکل سروسز دے رہا ہے صرف اس میں امتیازیت یہ ہے کہ ایک وائٹ کالر آدمی کے لیے یہاں اگر کسی شعبے میں فیس لی جا رہی ہے تو وہ انتہائی کم ہے اور جو فیس نہیں دے سکتا اس کے لیے بہت ایزی اپروچ ہے کہ وہ آ کے زکوٰۃ فارم لے لے اور اپنی ضروریات کو پورا کرے جس شعبے کی بات آپ نے کی ہے این آئی سی یو انتہائی نگہداشت کا کمرہ یہاں پر ہمارے پاس 13 انکیوبیٹر ہیں اور 3 وینٹیلیٹر ہیں اور شہر میں اس وقت انکیوبیٹر اور وینٹیلیٹر آپ یوں سمجھ لیں کہ یہ بڑوں کے آئی سی یو کی طرح ہیں اس میں ٹریٹمنٹ بھی ویسی ہے اور میڈیکیشن بھی ویسی ہے تو یہ بے انتہا ایکسپینسو ہے الحمدللہ المصطفیٰ میں 99% جو لوگ آتے ہیں وہ انتہائی غریب لوگ ہیں ان کا تعلق یا تو وہ گھروں میں کام کرنے والی ماسیاں ہیں یا کارخانوں میں فیکٹریوں میں کام کرنے والا لیبر طبقہ ہے یا وہ لیبر طبقہ ہے جو ہمارے روڈوں پہ بیٹھے ہوئے ڈیلی ویجز کا انتظار کرتا ہے یا پھر کسی جو نا ڈرائیور کی صورت میں وہ کسی سیٹ کے پاس کسی کمپنی میں کام کر رہا ہے ایسے لوگ موجود ہیں جن کے یہاں پر بچے آتے ہیں اب یہ وہ طبقہ ہے جو روزمرہ کی زندگی میں کھانے پینے میں پرابلم نہیں ہے اس کی لیکن اگر ذرا سی بیماری آ جائے تو بیچارے پریشان ہو جاتے ہیں ہمارے گورنمنٹ کے جو جتنے بھی ہسپتال ہیں الحمدللہ وہاں سروسز بہت اچھی ہے لیکن ظاہر رش بہت زیادہ ہے جس کی وجہ سے لوگ پھر این جی اوز کی طرف جو ہے ڈائیورٹ ہوتے ہیں ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہمارے پاس آنے والا کوئی بھی آدمی کسی بھی شعبے میں خاص طور پہ اس میں این آئی سی یو میں ہماری مینجمنٹ کی طرف سے خاص انسٹرکشن ہے کہ کسی کو بھی یہاں سے ریفیوز نہیں کرنا ہے تو الحمدللہ ایسے لوگ جن کے بچے ایک مہینے بھی رہتے ہیں تو یہاں پر آ کے وہ مایوس نہیں ہوتے المصطفیٰ ویلفیئر ایسوسی ایشن دکھی انسانوں کی خدمت میں جس قدر تندہی سے سرگرداں ہے اس کی مثال بہت ہی کم ملا کرتی ہے گویا وہ اس شعر کی روح کو اچھی طرح سمجھ گئی ہو کہ یہی ہے عبادت یہی دین و ایمان کہ دنیا میں کام آئے انسان کے انسان کیمرامین مدثر نظر کے ساتھ مصور علی بلوچ سلامتی نیوز کراچی